کیونکہ فکر امام خمینی دراصل خود امام خمینی کی ذاتی فکر نہیں ہے، بلکہ فکر امام خمینی فکر دین ہے، فکر اہل بیت ہے، فکر قرآن ہے، فکر کربلا ہے، فکر غدیر ہے، فکر عاشورہ ہے، فکر علی و بطول ہے، فکر رسول اللہ ہے، اور خود فکر خدا ہے، الہی فکر ہے. اس کے اساس قرآن ہے، اہل بیت ہیں، سنت و سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. اس لیے یہ فکر آج واحد نجات کا راستہ ہے، حضرت امام کی فکر، حضرت امام کا راستہ. امام خمینی رضوان اللہ علیہ واحد آج صراط مستقیم ہے.